اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ورلڈ ایڈنٹس کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین اکرام، اگر ہم انسان کے عقلی تقاضوں پر روشنی ڈالیں تو پے در پے انسان کے ہاتھوں ہونے والی ایجادات کو دیکھ کر انسان دنگ رہ جاتا ہے، اور انسان نے اپنی تمام تر خواہشات ہوا میں اڑنے سے لے کر سمندر کے دوسرے کونے تک پہنچنے کو ممکن بنایا، اور زمین کی تہوں سے لے کر خلا تک رسائی حاصل کی۔ الغرض انسان نے جہاں کائنات عالم کے تمام پہلوؤں پر مضبوط کمان بنا رکھی ہے، وہاں انسان قدرتی عوامل، سمندری طوفان، زلزلوں جیسی قدرتی آفات کی وجوہات اور روک تھام جیسے امور میں خاطر خواہ پیش رفت نہیں کر سکا۔ اور تحقیقات کے مطابق کہا جاتا ہے کہ حیوانات ان معاملات میں انسان سے بہتر صلاحیت کے حامل دکھائی دیتے ہیں، کیونکہ جب اس کائنات عالم پر قدرتی آفات رونما ہوئی ہیں، حیوانات نے اپنی نقل و حرکت کے ذریعے ان آفات سے پہلے ہی سے باخبر ہونے کے وقتاً فوقتاً بے شمار ثبوت چھوڑے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس جانور اور حشرات زلزلوں کے ساؤنڈ ویوز اور وائبریشن کو محسوس کرنے میں بڑے حساس دکھائی دیتے ہیں، اور یہی نہیں بلکہ آب و ہوا میں پریشر اور نمی تک کو محسوس کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ ہم بات کریں گے انہی 5 جانوروں کی جو وقت سے پہلے قدرتی آفات سے باخبر ہوتے ہیں۔ سائنسی تحقیق کے مطابق سانپوں کا متضاد رویہ اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ انہیں زلزلے کا وقت سے پہلے علم ہو جاتا ہے، اور وہ سرد موسم کے باوجود اپنی بلوں سے باہر آ جاتے ہیں۔ 4 فروری 1975 میں چائنا کے شہر ہیچنگ میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے، اور اسی دوران 1 ملین سے زائد لوگوں نے یہ نوٹ کیا کہ سانپوں کی ایک بڑی تعداد اپنی بلوں سے باہر نکل آئی۔ زمانہ قدیم سے سانپوں کو زلزلے کے انکشاف کا بہت بڑا ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ کچھ رینگنے والے جانور اور حشرات کے بارے میں یہ کیا خرائی کی جاتی ہے کہ وہ آنے والی قدرتی آفات سے پہلے ہی سے باخبر ہوتے ہیں، اور اس معاملے میں سب سے زیادہ حساس چونٹیوں کو دیکھا گیا ہے۔ جرمنی میں 3 سالہ چونٹیوں پر کی جانے والی تحقیق سے یہ ثابت کیا گیا کہ زلزلے سے پہلے چونٹیاں اپنی بلوں سے باہر آ جاتی ہیں، خواہ رات کا وقت ہی کیوں نہ ہو۔ جرمنی میں ایک تحقیق میں بتایا گیا کہ چونٹیوں میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور میگنیٹک فیلڈ میں ہونے والی تبدیلی کو محسوس کرنے کی حس ہوتی ہے، جو کہ اسے موسمی تبدیلی اور قدرتی آفات سے پہلے ہی سے باخبر کر دیتی ہے۔ تحقیقات کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ شہد کی مکھی ہوا میں پریشر اور نمی کو محسوس کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ شہد کی مکھی بارش ہونے سے گھنٹوں پہلے اپنے تمام تر کام ترک کر دیتی ہے اور چھتے تک ہی محدود رہتی ہے۔ 2009 میں اٹلی میں سائنسدان ٹوڈ کی وحشی نسل کے لیے معائنہ کر رہے تھے کہ اچانک تمام ٹوڈ تالاب سے غائب ہو گئے۔ اس کے کچھ ہی دیر بعد زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے، جن کی شدت 5.9 تھی، اور ان جھٹکوں کے نتیجے میں 300 سے زائد ہلاکتیں ہوئیں۔ دسمبر 2004 میں سونامی نے سری لنکا اور انڈیا کے ساحلی علاقوں کو ہٹ کیا، جس کے نتیجے میں مختلف ممالک میں 1.5 لاکھ سے زائد لوگ ہلاک ہوئے۔ اسی دوران انہی ساحلی علاقوں کے بچے ہوئے لوگوں نے بعد میں تفصیلات بتائیں کہ سونامی آنے سے کچھ روز قبل فلیمنگ برڈ اپنی نچلی سطحوں پر موجود گھونسلوں کو چھوڑ کر اونچی جگہوں پر منتقل ہو گئے تھے۔ ان تمام تفصیلات سے یہ بات صاف واضح ہوتی ہے کہ جانوروں میں چھٹی حس ہوتی ہے، جو کہ انہیں قبل از وقت موسمی تبدیلی، قدرتی آفات جیسے درپیش خطرات سے آگاہی میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے اسے لائک کیجیے۔ ہماری نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔